अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वक्त समंदर का वो कीमती कतरा है जो लौट कर कभी वापस नहीं आता। साल 2021 जब स्टार्ट हुआ था तो जैसा कि आपने देखा था कि कोविड की वजह से ऐसा लगता था कि पूरी दुनिया एक पिंजरे में बंद है और निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो चुका था। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि साल के इख्तिताम पर यूनिवर्सिटीज़ हर चीज़ ओपन हो चुकी है, रेस्टोरेंट ओपन हो चुके हैं और निज़ाम ज़िंदगी अपनी सही सिमत में चल रहा है। तो चलिए अवाम के पास और उनसे पूछते हैं कि उनका इस साल के बारे में क्या एक्सपीरियंस रहा और नए आने वाले साल 2022 के बारे में उनकी क्या एक्सपेक्टेशन है। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं। अच्छा भाई, मुझे ये बताएं कि 2021 साल का एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा? देखें, 2021 में कोविड आया, अपने आप को देने के लिए वक्त मिला। ये जाना कि ज़िंदगी एक रोलर कोस्टर है, अप्स एंड डाउन्स आते हैं ज़िंदगी में, और रूहानियत के करीब गया, इंफॉर्मेशन बहुत गैदर की, लर्निंग की, CSS की एकेडमी ज्वाइन की, उससे बहुत सा नॉलेज मिला। तो 2021 बेहतरीन रहा। तो कौन सा कीमती यादगार लम्हा है आपका 2021 के हवाले से? यादगार लम्हात बहुत हैं। इसमें जो सबसे कीमती ये है, फैमिली को टाइम दिया, दोस्तों को दिया, मुख्तलिफ लोगों से मिले, इवॉल्व किया ज़िंदगी में। तो 2022 के हवाले से क्या एक्सपेक्टेशन है? नया साल आने लगा है तो कोई गोल वगैरह आपका, या क्या एक्सपेक्टेशन है आपकी उस साल के हवाले से? जो प्राइमरी गोल तो यही है कि प्रोफेशनल लाइफ में जा रहे हैं, सेटल हों, सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करें और एक अच्छे शहरी बन के उभरें। अस्सलाम वालेकुम, अपना नाम बताइएगा। वालेकुम सलाम, मेरा नाम इशफाक अली मंगरियो है। कैसा रहा एक्सपीरियंस 2021 के हवाले से आपका? सर 2021 साल तो कुछ लोगों के लिए बड़ा अच्छा रहा है, कुछ लोगों के लिए कोविड की वजह से बहुत बुरा भी रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे लिए अगर मैं एक जुमले में उसको कन्वर्ट करूं तो ये कह सकता हूं इट वाज ए ब्लेसिंग ईयर फॉर मी। तो कौन सा कीमती यादगार लम्हा आपका 2021 के हवाले से है? सर 2021 में एक तो बहुत ज़बरदस्त, मैंने जैसे पहले कहा ना कि मेरे लिए बहुत ही एक ब्लेसिंग ईयर रहा है। तो उसमें जो बेहतरीन लम्हात थे ना मेरे लिए, वो बेहतरीन लम्हात ये थे कि मैंने अपनी फैमिली को टाइम दिया है, ठीक है ना, और अम्मी अब्बू के साथ वक्त ज़्यादा स्पेंड किया है। तो वो सबसे ज़्यादा मेरे लिए कीमती। उनके साथ जो मेरे करीबी दोस्त थे, जो मेरे लोग जो मेरे बिल्कुल करीबी हैं, जो दिल के करीब हैं, उनके साथ मैंने बड़ा अच्छा वक्त बिताया, उनके साथ एक मज़बूत मेरा बॉन्ड बना है। तो 2022 साल आने वाला है तो उसके हवाले से क्या एक्सपेक्टेशन है आपकी? सर एक्सपेक्टेशन यही होती है, मेरा हमेशा यही रहा है कि जो अगले वाला दिन होता है ना, वो हमेशा पिछले दिन से बेहतर होना चाहिए। इसी वजह से 2021 साल भी मेरा अल्हम्दुलिल्लाह पिछले सालों से बहुत बेहतर रहा है हर एस्पेक्ट से। तो मेरी उम्मीद यही है कि इंशाल्लाह मेरा जो है ना 2022 साल भी बाकी सालों से बहुत आगे रहे, अच्छा रहे, और उनमें जितना मैं सीख सकता हूँ, अपने आप को इवॉल्व और ग्रूम कर सकता हूँ, उतना कर सकूँ। 2021 अच्छा भी रहा है और बुरा भी रहा है, क्योंकि कोविड की वजह से पहले तो सब कुछ बंद था, लेकिन फिर यूनिवर्सिटी खुल गई क्योंकि वैक्सीनेशन वगैरह आ गई, तो अब अच्छा गुजर रहा है। तो कौन सा आपका इस साल के हवाले से यादगार लम्हा है जो आप शेयर करना चाहेंगे? यादगार मेरा फैमिली में है, क्योंकि मैं खाला बनी हूँ इस साल में, तो ये एक अच्छा है, और दूसरा फैमिली के साथ ही टाइम स्पेंड हुआ है। और आखिरी सवाल ये है कि 2022 साल स्टार्ट होने लगे तो क्या एक्सपेक्टेशन है आपकी उस साल के साथ? एक्सपेक्टेशंस ये कि यूनिवर्सिटी में मतलब दोबारा बंद नहीं होगी, तो अच्छा गुजर जाएगा, एक्टिविटीज़ होंगी कुछ। जी 2021 का अगर बात की जाए तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है बनिस्बत 2020 के, क्योंकि उसमें हमने अपनों को भी खोया, और लेकिन 2021 में काफ़ी हमने सीखा है, CSS की भी तैयारी की है, और बिलखसूस क्योंकि वालिद साहब की डेथ हो गई थी, और अब उनकी सोशल एक्टिविटीज़, पॉलिटिकल और बिज़नेस को देखा है, और काफ़ी इंटरेक्शन हुई है, काफ़ी कुछ सीखा है, मेरे बहुत बेहतर। तो कौन सा कीमती आपका यादगार लम्हा है इस साल के हवाले से जो आप आप उसको कीमती समझते हैं? जी कीमती यही लम्हा है कि जब ये लॉकडाउन लगा हुआ था और उस वक्त अपने वालिद साहब के दोस्तों के साथ अट्रैक्शन हुई और अपने दोस्तों के साथ हुई, एक नया एक्सपोजर मिला, और मैं समझता हूँ ये मेरे लिए बहुत कीमती वक्त था। तो 2022 के हवाले से क्या एक्सपेक्टेशन है आपकी, कोई गोल्स?
لیکن یہ ایکسپیکٹیشنز تو بہت بہتر ہے میری، پازیٹیو ہیں، لیکن کیونکہ کرونا کی ایک نئی ویو آنے والی ہے، اومیکرون جو کہ یورپین کنٹریز میں آ گئی ہوئی ہے، حالات تو کافی کشیدہ لگ رہے ہیں، اور میں ریکویسٹ بھی کروں گا سب سے کہ SOPs پہ بھی فالو کریں، لیکن امید کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ بہتر ہوگا۔ 2021 جب 2020 ہمارا ختم ہوا تو 2020 میں جس طرح سے کووڈ آیا اور سب کچھ، تو ہمیں لگ رہا تھا کہ 2020 کے بعد 2021 ہمارا کافی ریلیکسنگ اور ایسا سال گزرے گا جو کہ اچھا ایک ثابت ہوگا، بٹ جس طرح 2021 آیا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ جو ٹینشن اور جو پریشانیاں ورلڈلی، اگر انٹرنیشنلی دیکھا جائے، نیشنلی دیکھا جائے، ہر طریقے سے وہ اور بڑھی ہیں، تو اس وجہ سے تھوڑا برا رہا ہے، بٹ اللہ کا شکر ہے کہ اب ختم ہو گیا ہے۔ تو ہم 2021 کے حوالے سے کوئی یادگار لمحہ ہے آپ کا؟ یادگار لمحہ ایسے تو کچھ نہیں ہے، بیکاز کہ جس طرح سے ہمارا کچھ ایکٹیویٹی رہی ہی نہیں، ہم لوگ گھروں میں رہے ہیں، لیکن بری چیز اگر میں برے اس میں دیکھوں اور یاد وہ چیز مجھے جو رہی ہے وہ یہ رہی ہے کہ لوگ جس طرح سے مطلب اپنی فیملیز کے ساتھ ایک ساتھ ٹائم انہوں نے گزارا ہے، لیکن جس طرح ڈیتھس ہوئی ہیں کووڈ کی وجہ سے، تو اس وجہ سے لوگ اپنی جو ریلیشن شپس میں ڈیتھس ہوئی ہیں تو وہاں پہ اٹینڈ نہیں کر پائے، بہت سے ان کو اس طرح سے ڈپریشن کا شکار ہوئے ہیں، تو یہ چیز ہمیں پوری اپنی زندگی میں یاد رہے گی کہ 2021 میں جو ہم لوگوں کو مینٹلی جو چیزیں افیکٹ کی ہیں وہ ایک ہمارے رہے گا کہ یہ سال اس طرح کا گزرا تھا۔ 2022 کے حوالے سے کوئی آپ کی گولز یا کوئی ایکسپیکٹیشن ہے؟ 2022 کے حوالے سے ایکسپیکٹیشنز کوئی ہائی نہیں رکھی، کیونکہ جس طرح سے ہمارا ایکسپیرینس گزرا ہے 2021 میں اور 20 میں، تو اس میں یہی ہے کہ بس جو آپ کا پریزنٹ ہے اس کو آپ اچھے طریقے سے جیو، تو اس لیے اب 2022 میں ہم لوگ اسی ہوپ کے ساتھ اور اسی خوشی کے ساتھ جائیں گے کہ جو ہمارا پریزنٹ ہے بس ہم نے اس کو انجوائے کرنا ہے، آگے کی نہ ہی سوچے تو بہتر ہے۔ میرا ایکسپیرینس ماشاء اللہ سے بہت اچھا رہا ہے، کیونکہ ہم لوگ پہلے اسکول اور کالج لائف میں ہوتے تھے تو ہم لوگوں کو گھر والوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنے کا ٹائم نہیں ملتا تھا، تو ہم لوگوں نے اپنے گھر والوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کیا، سب کچھ کیا، اور ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے گھر میں بھی کام ہوتے ہیں، ہمارے گھر میں بھی ضرورت ہوتی ہے کہ ہماری فیملی کو ہماری بھی ضرورت ہے، کیونکہ کالج میں اکیڈمی یہ سب کچھ چلے گئے تو ہمیں نہیں پتہ چلتا تھا کہ ہماری گھر والوں میں کیا امپورٹنس ہے، کیونکہ گھر آئے، کالج چلے گئے، اکیڈمی چلے گئے، سو گئے، بس یہی چیزنگ تھا۔ تو 2021 ہمارے اس لیے اچھا گزرا کہ گھر کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کیا، اپنی فیملی ممبرس کو دیکھا، اپنی فیملی ممبرس کی ساری باتیں سنی، سب کچھ ان کے بارے میں ان کے ساتھ گزرا۔ کوئی ایسا قیمتی یادگار لمحہ ہے 2021 کے حوالے سے آپ کا؟ 2021 میں یہ تھا کہ ہم لوگ کووڈ کی وجہ سے گھر میں رہتے تو اپنے فرینڈس وغیرہ سے نہیں مل سکتے تھے، تو اینڈ میں جب ہمارا یہ لاک ڈاؤن وغیرہ ختم ہوا تو ہم اپنے فرینڈس سے ملے، تو وہ چیز میرے لیے میرے فرینڈس بہت امپورٹنٹ ہے، اس لیے وہ چیز بہت یادگار ہوتی ہے میرے لیے۔ تو سال 2022 کے حوالے سے کیا ایکسپیکٹیشن ہے آپ کی؟ ایکسپیکٹیشنز اچھی ہیں، کیونکہ انسان کو ہمیشہ اپنے پریزنٹ میں جینا چاہیے، پاسٹ انسان کا کچھ بھی نہیں ہوتا اور فیوچر انسان کے لیے خود ہی بنتا ہے، کیونکہ انسان جو کر رہا ہوتا ہے، جو اسٹیپس اٹھا رہا ہوتا ہے، وہی انسان کی سب کچھ ہوتا ہے، تو اس لیے اپنے پریزنٹ کو اچھا گزارے، فیوچر خود بن جائے گا اور پاسٹ چلا جائے گا۔ ایکسپیرینس میرا برا رہا ہے، کیونکہ کووڈ کی وجہ سے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، اپرچونیٹیز وغیرہ مس آؤٹ ہو گئی ہم سے، جیسے یونیورسٹیز وغیرہ بند ہوگی تو ہمیں وہ موقع نہیں ملا کہ ہم لوگ آئیں، پریکٹیکل کوئی چیزیں کریں، بہت ساری چیزیں اس طرح مس آؤٹ ہو گئی ہیں، تو یہ چیز مجھے۔ کوئی قیمتی یادگار لمحہ ہے آپ کا 2021 کے حوالے سے؟ یہی کووڈ کی وجہ سے بہت سارے ریلیٹیوز کی میری ڈیتھ ہوئی ہے، اور یہ بہت ہی کہہ سکتے ہیں کہ پینفل تھا میرے لیے، تو یہ ایک تو یہ ہے، اور دوسرا یہ کہ بہت سارے ایسے ریلیٹیوز اور دوست وغیرہ تھے جس سے ہم مل نہیں سکتے تھے، وہ ملنے سے انکار کر دیتے تھے اس دوران، اس ٹائم پیریڈ میں، تو یہ چیز مجھے ہٹ کرتی ہے۔ یہ صحیح۔ اور سال 2022 سٹارٹ ہونے لگا ہے، تو اس بارے میں آپ کی کیا ایکسپیکٹیشن ہے؟ امید ہے کہ جو اس طرح جو جیسے 2021 گزرا ہے ویسا نہ گزرے۔ تو ناظرین، جیسا کہ آپ نے جانی لوگوں کی رائے، اور جو مجھے اس سال سے سیکھنے کو ملا ہے وہ یہ ہے کہ اس پورے نظام کائنات کو چلانے کے لیے رب ذوالجلال کی ذات موجود ہے، جب وہ کہتا ہے کن تو جس طرح وہ چاہتا ہے اسی طرح یہ نظام کائنات چلنے لگ جاتا ہے۔ اس کا عملی مظاہرہ ہم نے 2021 میں دیکھا، 2020 میں بھی، کہ 2021 جب سٹارٹ ہوا تھا تو پوری دنیا ایک پنجرے میں قید تھی، لیکن جب یہ 2021 ختم ہونے جا رہا ہے تو جیسا لگتا ہے کہ جیسے اس طرح کا کچھ ہوا ہی نہیں تھا اور پہلے ہی دنیا اسی طرح ہی چل رہی تھی۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارا یہ پروگرام اچھا لگا ہوگا۔ BU TV کے ساتھ میں ہوں آپ کا ہوسٹ راول، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔